السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون وقال تعالى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم رواه مسلم في كتاب الصيام معزز المكرم حضرين جماعة تمام قسم کی تعریف توصیف کبریائی بڑائی خالق کائنات مالک ارض و سما اللہ رب العالمین کی لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا خالق و مالک ہے درود و سلام نازل احمد مشتبہ خاتم النبیین والمرسلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات قدس و مقدس پر جن پر اللہ رب العالمین نے اپنی آخری کتاب قرآن مجید کو نازل فرما کر اپنے اس دین مقدسہ کی تکمیل فرمائی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حضرات ہم اوراق اسلامی کیلنڈر کے پہلے مہینے محرم الحرام سے گزر رہے ہیں محرم الحرام یہ اسلامی تقویم کا پہلا مہینہ ہے اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے محرم الحرام محرم الحرام شرعی ناحیے سے اور تاریخی اعتبار سے بڑی اہمیت بڑی فضیلت اور بڑی خصوصیتوں والا مہینہ ہے اس مہینے کی پہلی خصوصیت یہی ہے کہ اس مہینے کا شمار ان مہینوں میں ہوتا ہے جن مہینوں کو اللہ رب العالمین نے حرمت والا مہینہ قرار دیا ہم سب جانتے ہیں کہ حرمت والے مہینے چار ہیں یہ تین مہینے لگاتار ذوالقعدہ ذوالحجہ اور محرم یہ تین مہینے کنٹینیو لگاتار حرمت والے ہیں اور ایک مہینہ رجب یہ بھی حرمت والا مہینہ ہے تو حرمت والے جو چار مہینے ہیں ان چار مہینوں میں سے محرم الحرام حرمت والا مہینہ ہے اس مہینے کی حرمت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کی معصیت نافرمانی ظلم و زیادتی لڑائی جھگڑے گناہ ہر طرح کے برے کاموں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں
ویسے تو شریعت نے پورے سال گناہوں سے بچنے کی تلقین کی, اور اگر آپ دیکھیں اسلامی تقویم کا جو پہلا مہینہ محرم الحرام, یہ حرمت والا مہینہ ہے, اور اسلامی سال کا جو آخری مہینہ ہے ذوالحجہ, یہ بھی حرمت والا مہینہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے سال ہم اپنے آپ کو گناہوں سے, معصیت سے, برے کاموں سے, ظلم و زیادتی سے, لڑائی جھگڑے سے ہم اپنے آپ کو بچائے رکھیں. یہی جو ہے شریعت ہم سے مطالبہ کرتی ہے. تو محرم الحرام کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ یہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے. جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے, اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے مہینوں کی گنتی کا تذکرہ کیا ہے. ان عدت الشہور عند اللہ اتنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ بے شک مہینوں کی گنتی اللہ رب العالمین کے نزدیک 12 ہے, یعنی 12 مہینے محرم الحرام سے لے کر ذوالحجہ تک, محرم الحرام سے لے کر ذوالحجہ تک یہ 12 مہینے ہیں, اور یہ اسی وقت سے ہے جب اللہ رب العالمین نے زمین و آسمان کی تخلیق فرمائی. جب اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو بنایا, زمین و آسمان کو پیدا کیا, زمین و آسمان کی تخلیق فرمائی, اسی وقت اللہ رب العالمین نے سال کے جو 12 مہینے بنائے, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی 12, منہا اربعۃ الحرم, ان 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے ہیں, بڑے محترم مہینے ہیں, بڑے احترام والے مہینے ہیں, بڑی قدر و منزلت والے مہینے ہیں. ان مہینوں کی حرمت کا خیال رکھو. اگر آپ کفار و مشرکین کی تاریخ پڑھیں, مکہ کی سرزمین پر جو ہے باتوں باتوں میں لڑائی جھگڑے پر آمادہ تھے, ہو جاتے تھے, لیکن جیسے حرمت والا مہینہ آ جاتا ان حرمت والے مہینے کی تعظیم میں لڑائی جھگڑے سے رک جاتے تھے, مار پیٹ سے رک جاتے تھے. یعنی حرمت والے مہینوں کا احترام کفار و مشرکین بھی کیا کرتے تھے, کسی پر ظلم نہیں کرتے, کسی پر زیادتیاں نہیں کرتے, ان کی تلواریں میان میں آ جاتی, وہ کسی پر جو ہے وار نہیں کرتے, حملہ نہیں کرتے. حرمت والے مہینوں کا وہ ادب و لحاظ کیا کرتے تھے, پاس و لحاظ کیا کرتے تھے, احترام اور تعظیم کیا کرتے تھے. آگے اللہ نے فرمایا کہ فلا تظلموا فی ذلک الدین القیم, یہی ٹھوس دین ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے جو سال کی جو ہے سال 12 مہینوں پر ایک سال مشتمل اللہ نے بنایا کہ اللہ کے نزدیک جو ہے مہینوں کی گنتی 12 ہے, اور اس کے بعد اللہ فرما رہا ہے یہی ٹھوس دین ہے. فلا تظلموا فیہن انفسکم, ان مہینوں میں ظلم کر کے, گناہ کر کے, زیادتیاں کر کے, اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کر کے اپنے آپ پر ظلم مت کرو. اللہ رب العالمین نے منع کر دیا. یہ حرمت والے مہینے ہیں, حرمت والے مہینوں کی حرمت کا تقاضا یہ ہے کہ اس کا احترام کیا جائے, اس کے تقدس کا پاس و لحاظ کیا جائے, اس میں اپنے آپ کو ہر طرح کے گناہوں سے بچایا جائے. پورے سال ہمیں اپنے آپ کو غلط کاموں سے, ظلم و زیادتی سے, لڑائی جھگڑے سے بچانا ہے, لیکن اللہ رب العالمین نے حرمت والے مہینوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ خاص طور پر جب حرمت والا مہینہ شروع ہو جائے, اس کے ادب و احترام میں اپنے آپ پر گناہ کر کے, معصیت اور ظلم و زیادتی کر کے اپنے آپ پر جو ظلم کرو. اس مہینے کی خاصیت یہ بھی ہے کہ محرم الحرام کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کی طرف کی. حالانکہ جو سال کے 12 مہینے ہیں, تمام مہینوں کا خالق اللہ تعالی, جیسا کہ اللہ نے خود قرآن مجید میں فرمایا عند اللہ اتنا عشر شہرن, کہ اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی 12 ہے, سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں, لیکن محرم الحرام کی اہمیت دیکھیے, اس مہینے کی قدر و منزلت دیکھیے, اس مہینے کی نسبت, اس مہینے کی اضافت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کی طرف کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم, یہ رمضان کے بعد اگر سب سے افضل روزہ کسی مہینے کا ہے تو اللہ رب العالمین کے مہینے محرم کا ہے. شہر اللہ المحرم قرار دیا, شہر اللہ المحرم یہ اللہ کا مہینہ, محرم الحرام یہ اللہ رب العالمین کا مہینہ ہے. تمام مہینے کا خالق اللہ تعالیٰ ہے, تمام مہینوں کو اللہ نے بنایا, لیکن محرم الحرام کی نسبت, محرم الحرام کی اضافت اللہ رب العالمین کی طرف کی گئی. اس سے آپ حضرات اس مہینے کی قدر و منزلت, اہمیت اور فضیلت اور فوقیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. اسی طریقے سے
اس مہینے کی عظمت ایک یہ بھی ہے کہ اس مہینے میں نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے ہیں. محرم الحرام کی خصوصیت خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا. ویسے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے محرم میں آپ بکثرت روزہ رکھا کرتے تھے, جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شہر اللہ جو افضل الصیام بعد رمضان, رمضان کے بعد اگر کسی مہینے کا روزہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے فضیلتوں والا ہے تو محرم الحرام کا روزہ ہے. خاص طور پر جو عاشورہ کا روزہ ہے, نو محرم الحرام, دس محرم الحرام یا دس محرم الحرام, گیارہ محرم الحرام, عاشورہ کا روزہ ہے, یہ بڑی اہمیت والا روزہ, بڑی فضیلت والا روزہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عاشورہ کے روزے کے متعلق سوال کیا گیا, پوچھا گیا کہ عاشورہ کے روزے کی قدر و منزلت کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے, اس کی برکت کیا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کفر السنۃ الماضیہ, یہ عاشورہ کا روزہ یہ ایک سال پچھلے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. ایک سال پچھلے گناہ, ماضی میں ہم سے جو بھی چھوٹے چھوٹے صغیرہ گناہ ہوئے ہیں, اللہ تبارک و تعالی عاشورہ کے روزے کی برکت سے ان گناہوں کو مٹا دیتا ہے, ان گناہوں کو اللہ تعالی جو ہے دھو دیتا ہے, گناہ مٹ جاتے ہیں, بندہ گناہوں سے پاک و صاف ہو جاتے ہیں. چھوٹے چھوٹے گناہ جو صغیرہ گناہ ہوتے ہیں, ایک سال جو پچھلے گناہ ماضی میں, ماضی کے ایک سال میں انسان جو بھی گناہ ہوئے ہیں, عاشورہ کے روزے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو مٹا دیتے ہیں. یہ فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کی. اور عاشورہ کا روزہ ماہ رمضان کے روزے کی فرضیت سے پہلے, ماہ رمضان کا روزہ ہجرت کے دوسرے سال پر ہوا, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے, ہجرت کے دوسرے سال رمضان کا روزہ فرض ہوا. لیکن ماہ رمضان کے روزے کی فرضیت سے پہلے مسلمانوں پر عاشورہ کا روزہ فرض تھا. عاشورہ کا روزہ, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ مکہ کے اندر عاشورہ کا روزہ اہل قریش رکھا کرتے تھے, اور ہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے. لیکن جب اللہ رب العالمین نے ماہ رمضان کے روزے کی فرضیت کا اعلان کیا, مسلمانوں پر ماہ رمضان کے روزے فرض کیے, تو اللہ رب العالمین اختیار دے دیا, جو شخص عاشورہ کا روزہ رکھنا چاہے رکھے, جو شخص ترک کرنا چاہے ترک کرے, نہ رکھے, اختیار دیا گیا. لیکن ماہ رمضان کے روزے کی فرضیت سے پہلے عاشورہ کا روزہ فرض تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ آئے تو آپ نے مدینہ کی یہودیوں کو دیکھا, مدینہ کی یہودیوں کو دیکھا کہ وہ عاشورہ کا روزہ رکھ رہے ہیں, دس محرم الحرام کا روزہ رکھ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وجہ پوچھی, ریزن پوچھا, کیا وجہ ہے, کیا ریزن ہے کہ تم دس محرم الحرام کا روزہ رکھتے ہو؟ یہودیوں نے جواب دیا, دس محرم الحرام کو اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنو اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے اللہ نے نجات دی, اس شکرانے کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا, تو ہم بھی ان کی اقتدا کرتے ہوئے, ان کی اتباع کرتے ہوئے ہم بھی روزہ رکھ رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فَنَحْنُ أَحَقُّ بِمُوسَى, میں تو اپنے بھائی حضرت موسیٰ سے زیادہ قریب ہوں, زیادہ حقدار ہوں کہ روزہ رکھوں. آپ نے روزہ رکھا, فَصَامَهُ وَأَمَرَ بِصِيَامِهِ, آپ نے روزہ رکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کو, تمام مسلمانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے کی تلقین فرمائی. اور ہاں ہاں, ایک بات یہ بھی آپ نے فرمائی, یہودی صرف 10 تاریخ کا روزہ رکھتے ہیں, لہذا خالف الیہود, یہودیوں کی مخالفت کرو, صومو قبلہ یومن او بعدہ یومن, ایک دن پہلے رکھو یا ایک دن بعد رکھو. دس محرم الحرام کا روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے, لیکن دس محرم الحرام کے ساتھ نو محرم الحرام کو ملاؤ یا کہ گیارہ محرم الحرام کو ملاؤ, وہ ایک روزہ رکھتے ہیں, تم ان کی مخالفت کرتے ہو دو روزہ رکھو. یہودیوں کی مخالفت کرنے کا حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا, ان کی مخالفت کرو, وہ ایک روزہ رکھتے ہیں, لہذا تم دو روزہ رکھو. تو یہ محرم الحرام کی بڑی فضیلت اور بڑی اہمیت ہے, اس مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے. اسی طریقے سے اس مہینے کو تاریخی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں, تاریخی حوالے سے اگر آپ اس مہینے کا مطالعہ کریں, یہ مہینہ محرم الحرام کا مہینہ تاریخی حوالے سے
بڑی اہمیت کا حامل ہے. یہ مہینہ تاریخی حوالے سے بہت سارے واقعات کا شاہد ہے. یہ مہینہ تاریخی بہت سارے تاریخی واقعات ہیں جو اسی مہینے میں رونما ہو. جیسا کہ میں نے بتلایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم سے نجات ملی. گویا محرم الحرام کا مہینہ یہ کفر پر اسلام کی جیت کا مہینہ ہے. اسی مہینے میں کفر پر اسلام کی جیت ہوئی, اسی مہینے میں ظلم پر انصاف کی جیت ہوئی. یعنی یہ مہینہ ظلم اور انصاف کے درمیان فرق کرنے والا مہینہ ہے. اس مہینے میں اللہ رب العالمین نے اپنے نیک اور صالح بندے کو اللہ رب العالمین نے فتح نصیب فرمائی. دشمنوں کو اللہ رب العالمین نے کیفر کردار تک پہنچا. قوم دشمن فرعون, فرعون کی تاریخ پڑھے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرعون کا تذکرہ کیا. فرعون کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ فرعون نے زمین میں بڑا ادھم مچا رکھا تھا, بڑی دہشت پھیلا رکھی تھی, بڑی دہشت پھیلا رکھی تھی, بڑا فسادی انسان تھا. انہ کان من المفسدین. قرآن کہتا فرعون بڑا فسادی تھا, بڑا دہشت گرد تھا, بچوں کو قتل کرتا, عورتوں کو زندہ رکھتا, بنی اسرائیل پر ظلم کرتا, ظلم کی انتہا اس نے کر دی, ظالم تھا, جابر تھا. یعنی اسلامی تاریخ کا اگر آپ یہ کہیں اسلامی تاریخ کا صفاق بادشاہ, خون ریز بادشاہ, ظالم بادشاہ, جابر بادشاہ فرعون تھا. فرعون سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو ایک ماں کی نظر کے سامنے جو ہے اس کی ماں کی گود سے بچوں کو چھین کر اس کے سامنے ذبح کر دینا, اس سے بڑی دہشت گردی اور کیا ہو سکتی ہے. انہ کان من المفسدین. بہت بڑا فسادی تھا, بہت بڑا دہشت گرد تھا, اور اسے اپنی طاقت پر, اپنی قوت پر, اپنی فوج پر, اپنے مال و دولت پر بڑا ناز تھا, بڑا غرور تھا, بڑا گھمنڈ تھا. وہ خود اعلان کرتا تھا انا ربکم الاعلی, میں سب سے بڑا رب ہوں. مصر کی سرزمین کو سامنے رکھ کر کہتا تھا اتنی بڑی زمین کس کی ہے, یہاں کی نہریں کس کی ہیں, یہاں کے باغات کس کے ہیں, یہاں جو اتنی تعداد میں فوج کس کی. یعنی بڑا ناز تھا اسے, بڑا غرور تھا اسے. اللہ رب العالمین نے فرعون کے جو ہے سرے غرور کو اسی مہینے میں کچلا. فرعون کا سرے غرور, فرعون کا سرے غرور یعنی غرور کا سر اسی مہینے میں کچلا گیا. یعنی انسان اگر تکبر کرے, گھمنڈ کرے, وہ زیادہ دن تک اس کا تکبر چل نہیں سکتا, اس کا گھمنڈ چل نہیں سکتا. وہ کہتے ہیں نا ابھرا تھا بڑی شان سے اب ڈوب رہا ہوں, شاید یہ تکبر کی سزا مجھ کو ملی ہے, شاید یہ تکبر کی سزا مجھ کو ملی ہے, ابھرا تھا بڑی شان سے اب ڈوب رہا ہوں. یعنی فرعون ایک عروج تھا اس کا, یعنی اپنے طاقت اور قوت کے نشے میں آ کر بنو اسرائیل کو قتل کرتا, عورتوں پر ظلم کرتا, بوڑھوں پر ظلم کرتا, لیکن اللہ رب العالمین نے اس کے غرور کے سل کو کچل دیا. یعنی مظلوم بنی اسرائیل کے سامنے اللہ رب العالمین نے فرعون کو سمندر میں غرق کر دیا. جب وہ ڈوب رہا تو اس نے کیا کہا, آمنتو آمنتو لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل. ڈوبتے ہوئے کہہ رہا تھا میں ایمان لایا, میں ایمان لایا اس رب پر جس پر بنو اسرائیل ایمان لایا. یہ اپنے ایمان کا اعلان کر رہا تھا, اپنے ایمان کا اعلان, میں ایمان لایا اس رب پر جس پر بنو اسرائیل ایمان لے آئے. تو اللہ نے کیا کہا, الان الان اب ایمان لایا, وقد عصیت من قبل, یعنی اس کے پہلے تمہاری پوری زندگی گناہ میں گزر گئی, ظلم و ستم میں گزر گئی, اب ایمان لا رہا ہے. یعنی اب جان پر بنائی تو ایمان, اے اس وقت کا ایمان قابل قبول نہیں. تو اللہ رب العالمین نے اسی محرم الحرام کی دسویں تاریخ کو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور قوم بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دی. اور جو ہے قوم بنی اسرائیل کا سب سے بڑا دشمن یا اس انسانی تاریخ کا سب سے بڑا ظالم جابر بادشاہ, صفاق بادشاہ اپنے کیفر کردار کو پہنچا. اللہ رب العالمین نے اسے غر کر کے جو ہے دنیا والوں کے لیے نشان عبرت بنا دیا. یہ محرم الحرام کا مہینہ تھا جس میں اللہ رب العالمین نے جو ہے فرعون کو غر کر دیا. اسی طریقے سے محرم الحرام ہی کا وہ مہینہ ہے جس میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت ہوئی. ہم سب جانتے ہیں ایک محرم الحرام, محرم الحرام کی پہلی تاریخ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے. کون عمر جن کو نبی نے دعاؤں مانگا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو دعاؤں مانگا تھا, اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب, اے اللہ تعالی اسلام کو طاقت دے, اسلام کو قوت دے, اسلام کو تقویت پہنچا حضرت عمر کی اسلام کے ذریعے سے. اس عمر کی شہادت اسی مہینے میں ہوئی,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا حضرت عمر ہوتے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی اکم محرم الحرام کو شہید ہوئے، اکم محرم الحرام کو شہید ہوئے، کسی طریقے سے اسی محرم الحرام کے مہینے میں اللہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد محرم الحرام ہی کے مہینے میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت پر تمام مسلمانوں نے بیعت کی، یعنی محرم الحرام کے مہینے میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے، ذوالحجہ میں ان کی شہادت ہوگی۔ بہرحال یہ محرم الحرام کا مہینہ تاریخی اعتبار سے بڑی اہمیت والا مہینہ ہے، اور اسی طریقے سے اس مہینے کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اسی مہینے کی 10 تاریخ کو نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے کربلا کے میدان، بڑا افسوسناک واقعہ، بڑا المناک واقعہ، یعنی اسلامی تاریخ کا سیاہ ترین دن تھا جس دن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا میں شہید ہوئے، یعنی محرم الحرام ہی کے مہینے میں ان کی شہادت ہوئی۔ ان کے مناقب، ان کے فضائل، ان کی فضیلتیں بہت ساری ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں سے بڑی محبت کرتے تھے۔ ایک مرتبہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نقل کیا، ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں نواسوں کو اپنے کاندھے پر بیٹھائے ہوئے تھے، ایک کاندھے پر حضرت حسن تھے، دوسرے کاندھے پر حضرت حسین تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے، کسی نے اللہ کے نبی سے پوچھا اللہ کے نبی آپ اپنے نواسوں سے بڑی محبت کرتے ہیں، بڑا لگاؤ، بڑا پیار، بڑی انسیت ہے آپ کو اپنے نواسوں سے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ جو ان سے محبت کرے تو ان سے محبت کر، جو ان سے نفرت کرے تو ان سے نفرت کر۔ یعنی کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں نواسوں کے تعلق اللہ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ جو ان سے محبت کرے تو ان سے محبت، تو ان سے محبت کر، جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی دعا کہ اللہ تعالیٰ میں اپنے ان دونوں نواسوں سے محبت کرتا ہوں، اے اللہ تو بھی ان سے محبت کر، بڑی محبت تھی۔ وما ریحان طیب من الدنیا، آپ نے فرمایا یہ دونوں دنیا کے دو پھول ہیں، دو پھول ہیں، جس طریقے سے دھوپ لگنے سے پھول مرجھا جاتا ہے، انسان جو ہے پھولوں کو بچانے کے لیے کتنا خیال رکھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو پھول سے تشبیہ دی، وما ریحان طیب من الدنیا، یہ میرے دونوں نواسے دنیا کے دو پھول ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قدم قدم پر ان کا خیال رکھا کرتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی اپنائیت تھی، بڑا پیار تھا، بڑا لگاؤ تھا، بڑی محبت تھی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی مہینے میں شہید ہوئے، 10 محرم الحرام کو شہید ہوئے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 10 محرم الحرام کو شہادت حسین کی وجہ سے ہم غم اور شوق کا دن منا لیں، ایسا نہیں۔ اگر آپ دیکھیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک محرم الحرام کو شہید ہوئے، بلکہ اسلامی تاریخ کا اگر مطالعہ کریں آپ کو کوئی ایسا مہینہ نہیں ملے گا جس مہینے میں کوئی نہ کوئی عظیم جلیل القدر صحابی شہید نہ ہوا ہو، ہر مہینے میں کوئی نہ کوئی صحابی شہید ہوا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ صحابہ کرام کی شہادت کی وجہ سے ہم اس مہینے کو غم اندو والا مہینہ بنا لیں، جو ہے سوگ اور ماتم والا مہینہ بنا لیں، نہ ہوا والا مہینہ، ایسا نہیں، بلکہ شریعت نے ہمیں جو ہے مصیبت کے ایام میں، پریشانی کے ایام میں صبر کرنے کی تلقین فرمائی ہے۔ اگر کسی کا انتقال ہو جائے، کسی کی وفات ہو جائے، کوئی بہت بڑی مصیبت ہمارے سر پر آ جائے، شریعت نے ہمیں صبر کرنے کی تلقین فرمائی اور شریعت نے ہمیں دعا سکھائی انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم یہ دعا پڑھیں، نہ کہ ہم زندگی بھر اس کا غم بنائیں، زندگی بھر اس پر سوگ بنائیں، نوحہ کریں، ماتم کریں، شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی، بلکہ ہمیں صبر کرنے کی تلقین شریعت نے کی ہے۔ اسی طریقے سے محرم الحرام ہی کا وہ تاریخی مہینہ ہے جس میں نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی، محرم الحرام ہی کے مہینے میں، یہ اسلامی تاریخ کا پہلا مہینہ ہے حضرت
عثمان غنی رضی اللہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں فضلائے صحابہ کرام کی میٹنگ کی اور صحابہ کرام کے توجہ دلانے پر اسلامی تقویم کا آغاز ہوا، اسلامی کیلنڈر کا آغاز ہوا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے اسلامی کیلنڈر کا وجود نہیں تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اسلامی کیلنڈر موجود نہیں تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں اسلامی کیلنڈر کا آغاز کیا، اسلامی کیلنڈر کی ابتدا ہوئی، اسلامی تقویم کا آغاز ہوا حضرت عثمان غنی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ہوا۔ یہ ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک خط آیا، غالباً یمن سے حضرت ابو موسیٰ اشعری نے بھیجا تھا۔ اس خط پر صرف شعبان، ماہ شعبان لکھا ہوا تھا۔ حضرت عمر فاروق سمجھ نہیں پائے یہ کون سا شعبان، جو چل رہا ہے وہ شعبان ہے یا جو گزر چکا ہے وہ شعبان یا آنے والا وہ شعبان، یہ کون سا شعبان کا مہینہ ہے؟ لہذا صحابہ کرام کو، بڑے بڑے باکمال صحابہ، فضلائے صحابہ، دور اندیش صحابہ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جمع کیا۔ اسلامی کیلنڈر کی ابتدا کیسے کی جائے؟ تین آپشن تھے مسلمانوں کے سامنے، ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش، نمبر دو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، کب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے، نمبر تین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات۔ یہ تینوں آپشن تھے مسلمانوں کے سامنے، ان تینوں میں سے کسی سے، کسی کے ذریعے سے اسلامی کیلنڈر کا آغاز کیا، ولادت سے، بعثت سے یا وفات سے۔ لیکن حضرت علی بن ابی طالب، حضرت عثمان غنی کی توجہ یہ تھی کہ ان تینوں کے بجائے اسلامی کیلنڈر کا آغاز ہجرت سے کیا جائے، ہجرت کو عنوان بنایا جائے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت علی بن ابی طالب، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجویز بڑی پسند آئی، انہوں نے اسلامی تقویم کے لیے، اسلامی کیلنڈر کے لیے ہجرت کو عنوان بنایا۔ کیوں؟ کیونکہ ہجرت اپنے اندر بڑی قربانیاں سب سموئے ہوئے، بڑی قربانیاں سمیٹے ہوئے مسلمانوں نے ہجرت کی، یہ بڑی قربانی دی۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین ہاجروا فی اللہ، جن لوگوں نے اللہ رب العالمین کی خاطر ہجرت کی، من بعد ما ظلموا، ستائے جانے کے بعد، مکہ میں تھے، ظلم ہو رہا تھا، ٹارچر کیا جا رہا تھا، ستایا جا رہا تھا، اللہ نے فرمایا جن لوگوں نے اللہ رب العالمین کی راہ میں ہجرت کی، ستائے جانے کے بعد، ظلم کو برداشت کیے جانے کے بعد، اللہ فرما رہا ہے ہم انہیں زمین میں بہترین ٹھکانہ دیں گے، لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً، ہم انہیں دنیا میں بہترین ٹھکانہ دیں گے اور آخرت میں جو اجر ہوگا وہ کہیں زیادہ ہوگا، کہیں زیادہ ہوگا۔ اللہ نے بہترین ٹھکانہ دیا، مکہ میں ظلم ہو رہا تھا، اللہ نے اجازت دی ہجرت کر جاؤ، تمام مسلمان مکہ سے مدینہ چلے گئے۔ مکہ سے مدینہ ہجرت، یہ کوئی معمولی عمل نہیں تھا، کوئی معمولی عمل نہیں تھا، اللہ رب العالمین کی خاطر اپنے ایمان اور عقیدے کو بچانے کے لیے سب کچھ قربان کرنا تھا، سب کچھ قربان، رشتہ داروں کو قربان، دوست و احباب کی قربانی، تجارت اور بزنس کی قربانی، پراپرٹی، صحابہ اکرام یہ قربانیاں دیں اسلام کو بچانے کے لیے، ایمان کو بچانے کے لیے۔ صحابہ اکرام ہجرت کی آپ داستان پڑھیں، روکتے کھڑے ہو جائیں گے، آنکھیں اشکبار ہو جائیں گی۔ کوئی باپ مکہ میں، بیٹا مدینہ ہجرت کر کے چلا گیا، بیوی مکہ میں، شوہر مدینہ میں ہے، تو آپ دیکھیے بڑی دلدوز اور بڑی جو ہے المناک داستان ہجرت کی۔ صحابہ اکرام نے سب کچھ قربان کی، حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے ہجرت کرنے کے لیے، ہجرت کے لیے نکلے، لیکن ان کے سسرال والے آ گئے، بیوی ساتھ تھی، بچہ ساتھ تھا، سسرال والے آ گئے، سسرال والوں نے کہا ابو سلمہ ہجرت کرنا ہے تو کرو، ہم اپنی بیٹی تمہیں اپنے ساتھ لے جانے نہیں دیں گے، تم ہماری بیٹی کو ہمارے حوالے کرو۔ ادھر گھر والے آ گئے کہ ابو سلمہ تمہارا بیٹا ہماری خاندان کا چشم و چراغ ہے، تمہیں ہجرت کرنا ہے کرو، لیکن ہماری خاندان کا چشم و چراغ ہمارے حوالے کرو۔ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیٹی کی، بیوی کی قربانی دی، بیٹے کی قربانی دی، بیوی کو جو ہے اس کے والدین کے حوالے کیا اور بیٹے کو دادا کے حوالے کیا، تنہے تنہا مدینہ چلے گئے، تنہے تنہا۔ یہ کتنی بڑی قربانی تھی، بیوی مکہ میں ہے، بیٹا مکہ میں ہے، تنہے تنہا ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے۔ کیوں؟ ایمان کو بچانے کے لیے، اپنے عقیدے کو بچانے کے لیے، اللہ اس کے رسول کی محبت تمام محبتوں پر غالب تھی، دل میں بیوی کی محبت تھی، دل میں بیٹی کی محبت تھی، دل میں باپ کی محبت تھی، دل میں جائیداد کی محبت تھی،
لیکن ان تمام محبتوں پر اللہ اس کے رسول کی محبت کا غلبہ تھا، اللہ اس کے رسول کی محبت غالب تھی، اسی اللہ اس کے رسول کی محبت نے انہیں مدینہ پہنچا دیا مکہ سے۔ حضرت صہیب مدینہ جانے کے لیے تیار، مکہ میں بہت بڑے تاجر تھے، بہت زیادہ جائیداد تھی مدینہ میں، ان کا بزنس سیٹ تھا مدینہ مکہ کے اندر۔ لیکن جب ہجرت کرنے کی باری آئی، مکہ کے لوگوں نے کیا کہا کہ صہیب تم نے مکہ میں رہ کر جو مال کمایا اس پر تمہارا حق نہیں، اس پر تمہارا حق نہیں، اگر تمہیں ہجرت کرنا ہے اپنا بزنس یہیں چھوڑو، درہم و دینار یہیں چھوڑو، تنہے تنہا تمہیں جانا ہے۔ صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ اس کے رسول کی محبت میں سب کچھ قربان کر دیا، اپنا بنا بنایا بزنس چھوڑ دیا اور تنہے تنہا مدینہ چلے گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، حضرت صہیب رومی پہنچے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب ہے صہیب، رب ہے صہیب، رب ہے صہیب، کہ صہیب تمہاری تجارت بڑی نفع بخش تھی، تمہاری تجارت بڑی نفع بخش تھی، تم نے اللہ رب العالمین کی محبت کی خاطر، اسلام اور ایمان کی خاطر تم نے اپنا سب کچھ گنوا دیا، لیکن تم کامیاب ہو گئے، لیکن تم کامیاب ہو گئے۔ یہ کتنی بڑی قربانی ہجرت کی، اور اپنے اندر بہت ساری قربانیاں سموئے ہو چکی، اور لہذا ہجرت کی جو داستان، ہجرت کا جو واقعہ اسی محرم الحرام کے مہینے میں پیش آیا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجری کیلنڈر کے لیے، ہجری جو ہے تقویم کے لیے، ہجرت کو جو عنوان بنایا، اسی لیے عنوان بنایا، جب بھی ہجرت کا نیا سال آئے مسلمان صحابہ کرام کی قربانیوں کو یاد کریں اور ان قربانیوں سے ملنے والے میسج اور پیغام کو اپنی زندگی میں نافذ کریں کہ ہماری نظروں کے سامنے ہمارا سب سے بڑا ہدف، ہمارا ایمان، ہمارا عقیدہ جو اسی طریقے سے ہماری توحید ہونی چاہیے، ہم کبھی اپنے ایمان کا سودا نہ کریں، اپنے عقیدے توحید کا سودا نہ کریں، اپنے اخلاق اور کردار کو نہ بیچیں، بلکہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت کریں، آنے والے نسلوں کی ایمان کی حفاظت کریں۔ جس طریقے صحابہ کرام نے اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، عقیدے توحید کو بچانے کے لیے سب کچھ قربان کر دیا، سب کچھ گنوا کر اپنے ایمان رقیدے کو بچا لیا، یہی پیغام، یہی میسج محرم الحرام کا مہینہ دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہ ہمیں محرم الحرام کے مہینے کی خصوصیات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی اس مہینے میں سنت روزہ رکھنا ہے، عاشورہ کا روزہ رکھنا ہے، بار الہ ہمیں عاشورہ کا دو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحابہ کرام کی سیرت کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما، بار الہ اسلامی تاریخ کا مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین اس مہینے میں جو بھی بدعات اور خرافات ہوتی ہیں، بار الہ ہمیں ہر طرح کی بدعات اور خرافات میں شرکت ہونے سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے ایمان اور آنے والے نسلوں کے ایمان کے حفاظت کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالی کی کتاب سنت کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔